अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल ज़िंदगी गुलजार है। तो आज का वीडियो आप सबके सवालों का जवाब है और सारी कन्फ्यूजनों को दूर करने वाला है। जितनी भी मेरी बहनें इस्तग़फ़ार को लेकर परेशान हैं कि कितनी बार पढ़ना है, कौन सा पढ़ना है, कब पढ़ना है, तहज्जुद में कैसा पढ़ना है, खाली वक्त में कैसा पढ़ना है और मुझे कितना फ़ायदा पहुंचा है, मैं कितनी बार पढ़ती हूँ और कब पढ़ती हूँ, ये सारी चीज़ों के सवालों के जवाब मैं आज दूंगी। और जो मेरी पहली बार जो मेरे चैनल पे आए हैं वो बहनें प्लीज़ सब्सक्राइब करना, और अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक करना और सबके साथ शेयर करना। तो आज का वीडियो इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप सबकी कन्फ्यूजन को दूर करूँ। तो आज लंदन में बहुत बारिश हो रही है, तो कुछ 10-15 दिन से बारिश हो रही है, तो सारे कपड़े घर में सूखे हुए हैं। तो प्लीज़ घर की हालत पर थोड़ा गौर मत करना, मेरी बातों पर गौर करना आप सब, ठीक है। वीडियो बनाने के लिए मुझे वक्त नहीं मिलता, तो जितना हो सकता है उतना मैं वीडियो रिकॉर्ड कर लेती हूँ, जैसी भी हालत में हूँ कर लेती हूँ, ताकि मैं आप सबके साथ वीडियो बना सकूँ, आपको कुछ ना कुछ बोल सकूँ हर दिन। तो प्लीज़ सारी चीज़ों को इग्नोर करिए और सिर्फ मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा प्लीज़। तो सबसे पहली बात, मैं कौन-सा इस्तिग़फ़ार पढ़ती हूँ, मैं अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मोमिनीना वल मोमिनात वलिल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। मैं ये इस्तिग़फ़ार बार-बार क्यों कहती हूँ कि इसके पीछे जो इसके मायने हैं ना, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं। तो मैं आपको इसमें यहाँ पर इसकी मैं पूरी डिटेल दे दूँगी। अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली, अल्लाह से मैं अपनी मग़फ़िरत की मैं यहाँ पर दुआ मांग रही हूँ। अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली वली वालिदैया, यहाँ पे मैं अपने माँ-बाप की मग़फ़िरत की भी दुआ कर रही हूँ। वलिल मोमिनीना वल मोमिनात, जितने भी दुनिया में मोमिन और मोमिनात हैं ना, उनकी मग़फ़िरत की भी दुआ कर रही हूँ। और जितने भी वलिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, जितने भी मुसलमान भाई-बहन हैं, जो भी दुनिया में मौजूद है, जो दुनिया से गुज़र गए हैं, मैं उन सब के लिए मैं यहाँ पर मग़फ़िरत की दुआ कर रही हूँ। तो यहाँ पर ये ऐसी चीज़ है ना कि हम सबके लिए दुनिया में जितने भी हैं ना, जितने भी भाई-बहन हैं अपने, जितने भी मुसलमान हैं, जितने भी मोमिन हैं, सारे सबके लिए हम यहाँ पर मग़फ़िरत की दुआ कर रहे हैं। तो यहाँ पर अजर मिलने का और इस पे सवाब मिलने का और इस इस्तग़फ़ार की फ़ज़ीलत, बरकत इतनी ज़्यादा बड़ी है ना कि मैं जब मुझे पता चला था कि इस इस्तग़फ़ार के बारे में, तब से मैंने अपनी ज़बान पर इसको बस ऐसे रख लिया कि साँस के साथ पढ़ती हूँ मैं। और मैं हर वक्त पढ़ती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हर वक्त पढ़ती हूँ। और कोई गिनती नहीं करती कि मुझे 100 बार पढ़ना है, 200 बार पढ़ना है या हज़ार, कोई 7,000 बार बोल रहे हैं, कोई 2000। मैंने कभी कोई ज़िक्र, मैंने मेरी पूरी ज़िंदगी में, चाहे दुरूद शरीफ हो या कलमा हो या लाहौल हो या इस्तग़फ़ार हो, कोई भी ज़िक्र मैंने गिनती के साथ नहीं किया। मैं हमेशा पढ़ती हूँ, जब भी याद आता है मैं पढ़ लेती हूँ। जब भी जैसी सिचुएशन होती है उस वक़्त पढ़ लेती हूँ। कभी मेरा ईमान, कभी मुझे ऐसा लगता है कि बहुत लो हो गया है, मुझे नमाज़ों में दिल नहीं लग रहा है, जैसा कि दुनिया की तरफ बहुत ज़्यादा माइल हो गई हूँ। कभी मूवीज़ देख ली, कभी अल्लाह माफ़ करे कभी किसी की ग़ीबत सुन ली, गॉसिप कर लिया। जब भी ये सारी चीज़ें होती है, जब मैं मगन हो जाती हूँ दुनिया में, तो मैं पढ़ लेती हूँ या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, मैं ये भी बहुत पढ़ती हूँ। और इसके बाद जब जब भी मुझे ऐसा लगता है कि मेरा ईमान बहुत कमज़ोर हो गया है, तो मैं लाहुल भी बहुत पढ़ लेती हूँ। तो सिचुएशन के हिसाब से मैं अस्कार करती हूँ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ एक ही करने से सब कुछ मिल गया है, ऐसा कुछ नहीं। पहले भी मैं ऐसे ही करती थी, जैसे सिचुएशन होती थी, जैसे मेरे ख़यालात होते थे, जैसा मेरा मूड होता था, जैसे मेरे हालात होते थे, उस लिहाज से मैं पढ़ती थी। तो यहाँ पर मैंने बता दिया कि इस्तग़फ़ार मैंने कौन-सा पढ़ा है और मैं हर वक़्त पढ़ती हूँ। बहुत सारी बहनें मुझसे सवाल कर रही हैं कि तहज्जुद की नमाज़ में इस्तग़फ़ार कैसे पढ़ें? देखिए मेरी बहन, मैं आप सबको क्लियर कर दूँ कि फ़र्ज़ नमाज़ में आपको कुछ भी जिस तरह से फ़र्ज़ नमाज़ पढ़नी है उस तरह से ही पढ़नी है आपको। वहाँ पर आपको कुछ भी अपनी तरफ से कुछ भी ऐड नहीं करना है यहाँ पर। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कहा था कि
جو ہم یہ استغفار پڑھتے ہیں 2 سجدوں کے بیچ کا جو استغفار پڑھتے ہیں وہ تہجد کی نماز میں اور کسی نفل نماز میں پڑھی جا سکتی ہے۔ تو یہاں پر جو فرض نمازیں ہیں وہ اس کو اسی طرح سے ادا کرے جس طرح سے ادا کرنے کا حکم ملا ہے، ٹھیک ہے؟ تو باقی کی جو ایڈیشنل ہماری نمازیں ہیں جو اللہ کے اور قریب کرنے والی نمازیں ہیں، تو ان نمازوں میں ہم یہاں پر تھوڑا سا وقت لے سکتے ہیں اور اپنی دعائیں قبول کروانے کے لیے نمازوں کا سہارا لے سکتے ہیں ہم یہاں پر۔ تو 2 سجدوں کے بیچ کا جو استغفار ہوتا ہے نا، جب ہم پہلا سجدہ کر دیتے ہیں، جب اٹھ کر ہم بیٹھتے ہیں جسے جلسہ کہا جاتا ہے، وہاں پر آپ کو استغفار پڑھنا ہے۔ میں کم سے کم 3 بار پڑھتی ہوں، اور جب بھی کوئی حاجت مجھے آتی ہے، جب بھی مجھے کوئی دعا منوانی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ سے، تو میں فوراً 2 سجدوں کے بیچ میں دعا کرتی ہوں، اور بہت اچھے سے سکون سے بیٹھ جاتی ہوں میں 2 سجدوں کے بیچ میں۔ اور کبھی دل کہا میرا تو میں سجدوں میں بھی دعا کر لیتی ہوں۔ تو یہ بہت پاورفل سمجھے، بہت طاقتور وقت ہوتا ہے دعا کی قبولیت کا۔ اور ایک اور وقت ہے جب ہم اتحیات پڑھ لیتے ہیں، درود ابراہیم پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد کوئی مسنون دعا پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد بھی آپ سلام پھیرنے سے پہلے بھی آپ دعا کر سکتے ہیں۔ میں ایسی کئی بار میں نے دعائیں کی ہیں، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے میری دعاؤں کو قبول کیا ہے۔ میں نے میری نظروں سے دیکھا ہے وہ دعاؤں کو قبول ہوتے ہوئے۔ تو سمجھے کہ میں استغفار پر اتنا زور اس لیے ڈال رہی ہوں کہ جو بھی انسان استغفار پڑھتا ہے وہ مستجاب الدعوات بن جاتا ہے، اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، ہر دعا۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں کہ استغفار کو چھوٹا مت سمجھے، نارمل مت سمجھے، اس کی گہرائیوں تک جانے کی کوشش کیجیے۔ اپنے آپ کو بہت سارے گناہوں سے بچا کے رکھیے، اور اپنی زبان کو ہمیشہ محفوظ رکھیے۔ جس طرح سے میں نے میرے لاسٹ ویڈیو میں کہا تھا کہ جو میرے لنڈن کے سفر کا جو ایپیسوڈ 2 ہے، وہ ویڈیو جا کر ضرور دیکھنا آپ سب، کہ میں نے کیا کہا تھا۔ وہ استغفار کی 2 ویڈیوز کو ضرور دیکھنا۔ تو دیکھیے، اپنے اعمال کو بھی سدھارنے کی کوشش کیجیے، اور پوری کوشش کیجیے کہ اپنے اندر وہ سدھار لائے۔ جیسا اللہ ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں ویسا بننے کی کوشش تو کریں، کم از کم کوشش کے جو راستے پر تو چلیں، تو شاید اللہ تعالیٰ ہم پر مہربان ہو جائیں۔ ہم ہمارے گھروں میں ہر طرح کے گناہ کر دیتے ہیں، ہر طرح سے وہ ساری چیزیں، دنیاوی چیزیں کر لیتے ہیں، ریتی رواجوں کو اتنا مان لیتے ہیں۔ دنیا کو اتنا زیادہ آپ سر پہ مت چڑھا لیجیے، اپنے اندر اتنا دنیا کو مت بھر لیجیے کہ آپ کی نمازیں آپ کے سر کے اوپر سے چلی جائے، آپ کے اذکار چلے جائیں، سب کچھ ضائع مت کر لیجیے گا۔ تو یہاں پر میں ساری باتیں ڈیٹیل میں نہیں کر سکتی، میں اتنا ہی بتا سکتی ہوں، آپ کو ایک ہمت دے سکتی ہوں کہ میری بہنوں، کہ اللہ ہمیشہ ہر وقت اپنے بندے کو ہمیشہ صحیح راستے پہ لانے کے لیے، اور ہمیشہ اس کے گناہوں کی جو بھی اسے گناہ ہوتے ہیں اس کی توبہ کے انتظار میں رہتا ہے۔ ہر وقت اللہ یہی انتظار میں رہتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے کچھ مانگے تو میں اسے دوں، اور ہمیشہ وہ مہربان ہونے کے ہی انتظار میں ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ کسی کو اگر پریشانی میں ڈال رہا ہے، آزمائشوں میں ڈال رہا ہے، تو پلیز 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 سمجھیے کیوں آ گئی وہ پریشانیاں، کیوں وہ مصیبتیں آ گئی، اللہ کیا چاہتا ہوگا۔ تو اس چیز پر غور کیا کیجیے۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ دنیا داری، ریتی رواج اتنے زیادہ ہم اپنی زندگیوں میں لا چکے ہیں نا، کہ ان کی وجہ سے ہم کتنی مصیبتوں میں آتے ہیں پتہ۔ ہم ان ساری چیزوں سے ہم دور ہو ہی نہیں سکتے، اور ساری مصیبتیں ہمیں اس طرح سے لپیٹ لیتی ہے کہ ہم ایک طرح سے مایوسی میں آ جاتے ہیں، انگزائٹی آ جاتی ہے، ڈپریشن آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا جسم ہمیں صحیح طرح سے سوچنے کی بھی ہمیں وہ طاقت نہیں ملتی ہے، ہمارا جسم صحیح طرح سے اس طرح سے کام بھی نہیں کر سکتا، ہم صحت مند بھی نہیں ہو سکتے، نہ ہم مینٹلی ہم صحت مند ہو سکتے ہیں، نہ فزیکلی ہو سکتے ہیں۔ تو مایوسی اتنی گندی چیز ہے نا کہ انسان کو خبر تک پہنچا دیتی ہے مایوسی۔ اس کو دنیا میں کوئی کسی بھی طرح کی نہ امید، نہ کوئی خواہش، نہ کسی بھی طرح کا اسے فائدہ پہنچ سکتا ہے مایوسی سے۔ تو میری پیاری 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 بہنوں، پلیز مایوس مت ہونا، کیسی بھی مصیبت ہو، چاہے آپ بے اولاد ہو، یا آپ کی شادی نہیں ہو رہی ہو، یا آپ بیمار ہو، یا کاروبار نہیں چل رہا ہے، رزق میں تنگی ہے، تو پلیز استغفار کو بہت اچھے سے تھام لیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیاں دور ہوں گی۔ وقت لگے گا، سب کا اپنا اپنا وقت ہے، اللہ تعالیٰ صحیح وقت پر آپ کو دیں گے۔ تو اللہ پر پورا توکل رکھیے اور بے فکر ہو جائیے، انشاءاللہ سب کی جھولیاں بھریں گی، سب کی دعائیں قبول ہوں گی۔